बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। सिरात मुस्तकीम चैनल में आप सबको मैं खुश आमदीद कहता हूँ। सऊदी अरब और दीगर अरब ममालिक से मुतालिक अहम खबरें, रियाल रेट और दीगर अहम तरीन मालूमात जो कि गैर मुल्की अफराद के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होती हैं। बहुत सारे गैर मुल्की अफराद इससे फ़ायदा उठा सकते हैं। आप मेरा चैनल सिरात मुस्तकीम सब्सक्राइब कर लें और बेल बटन लाजमी प्रेस कर लीजिएगा ताकि जैसे ही मैं कोई मालूमात आपसे शेयर करूंगा फौरी तौर पर आपको मिल सकेगी। वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। वजारत अमल ने एक एलामिया जारी करके ममलिकत में मौजूद तमाम गैर मुल्की अफराद, कफील और कंपनियों को इस बारे में मुतला किया है कि वो लाजमी तौर पर जो कॉन्ट्रैक्ट आपस में साइन होता है उसी के लिहाज से अपना काम करें। इस बारे में वो तमाम गैर मुल्की अफराद जो कि किसी कफील या कंपनी के वीज़े पर ममलिकत में आते हैं या वो दूसरे वीज़े पर आकर अपना ट्रांसफ़र किसी कफील को देते हैं, जो उनसे कॉन्ट्रैक्ट किया जाता है वही वो काम करने के मिजाज हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर कोई भी कंपनी किसी वर्कर को किसी दूसरे मुल्क से लेबर के वीज़े पर मंगवाती है या डोमेस्टिक वर्कर के वीज़े पर वो मंगवाते हैं जिसमें ड्राइवर या खद्दामा का कोई कॉन्ट्रैक्ट आपस में साइन होता है, तो लाजमी तौर पर उससे वही काम लिया जाना चाहिए। अगर वजारत अमल के मुताबिक दूसरा काम कोई भी कफील कंपनी किसी वर्कर से लेते हैं जो कि उसके मुआहदे यानी कि कॉन्ट्रैक्ट में नहीं शामिल है तो वो उसे करने से इनकार कर सकते हैं। लिहाजा वो तमाम गैर मुल्की अफराद जो कि अपनी कंपनी या कफील के साथ कोई कॉन्ट्रैक्ट करते हैं तो लाजमी तौर पर इस बात का ख्याल रखें कि उनकी कंपनी या कफील उसी वर्क से वही काम आपसे करवाएं। इस बारे में बहुत सारे अफराद ने ये शिकायत अक्सर करते हुए देखे जाते हैं कि वो जिस काम से उनकी बात की गई थी या जो सैलरी उनसे डिसाइड की गई थी तो उसके लिहाज से उनसे काम वो नहीं लिया जा रहा है और ना ही वो तनख्वाह दी जा रही है। लिहाजा वो तमाम लोग अगर उनके पास कोई कॉन्ट्रैक्ट है तो याद रखिएगा ज़ुबानी कलामी बात की हुई कोई अहमियत नहीं रखती है। अगर आपसे बाकायदा इस बारे में मुआहदा हुआ है, रिटर्न कोई पेपर है, आपने अपना अंगूठा या कोई साइन उस पर किया है तो लाजमी तौर पर वो कानूनी हैसियत रखता है। उसको आप वजारत अमल के किसी भी ब्रांच में ले जाकर अपने कफील कंपनी के खिलाफ बात कर सकते हैं और ये कह सकते हैं कि हमसे ये नाजायज़ काम करा रहे हैं और इस बारे में वजारत अमल भरपूर कार्रवाई करते हुए ऐसी कफील कंपनी के खिलाफ कार्रवाई करेगा और उन्हें अपने पास बुलाकर इस मुआहदे के मुताबिक अमल दरामद करने पर जोर देगा। लिहाजा लाजमी तौर पर कोई भी काम करने से पहले कोई कॉन्ट्रैक्ट लाजमी साइन कर लें ताकि अगर कोई भी मुश्किल आपको पेश आए तो उससे बच सकें। ये जो मालूमात और अहम खबर मैंने आपसे शेयर की है इसे लाजमी अपने दूसरे दोस्तों से भी शेयर करें ताकि वो भी इससे बाखबर हो सकें। सऊदी वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान ने खलीज में तेल बरदार बहरी जहाज़ों पर हमलों का इल्ज़ाम अपने रवायती हरीफ मुल्क पर आयद किया है। शहजादा मोहम्मद बिन सलमान का कहना है कि इनका मुल्क किसी भी दबाव और ख़तरे से निपटने के लिए किसी भी किस्म की हिचकिचाहट का मुजाहरा नहीं करेगा और अपना भरपूर दिफा करेगा। इनका मजीद कहना है कि सऊदी अरब खित्ते में अमन और अमान के साथ रहना चाहता है और हालात कशीदा नहीं करना चाहता है, लेकिन वो अपने मुल्क की सलामती और ख़ुद मुख्तारी पर किसी भी किस्म का कंप्रोमाइज़ नहीं करेंगे और अपनी आवाम की सलामती को किसी सूरत में भी पीछे नहीं छोड़ेंगे और इसको भरपूर इसका डिफेंस करेंगे। इस बारे में उन्होंने मजीद कहा है कि ऐसे तमाम अफराद या ऐसे तमाम लोग जो कि इस तरह के हालात पैदा करना चाहते हैं इनके खिलाफ भरपूर कार्रवाई की जाएगी और सऊदी अरब में मौजूद तमाम गैर मुल्की अफराद भी सऊदी हुकूमत के शाना बशाना खड़े हैं। किसी भी किस्म के हालात का मुकाबला करने के लिए सऊदी हुकूमत की भरपूर मदद फराहम करेंगे। इस बारे में मजीद जो इतलात आई हैं कि सऊदी वली अहद ने कहा है कि वो तमाम ममालिक जो कि सऊदी अरब का ऐसे मुश्किल वक्त में साथ देंगे। सऊदी अरब इन तमाम ममालिक की इस बरादराना खुलूस को हमेशा याद रखेगा। इंटरनेशनल लेवल पर लिविंग स्टैंडर्ड यानी ज़िंदगी गुजारने के मियार के मुताबिक उसको जांचने के लिए एक रिपोर्ट जारी हुई है जिसमें बताया गया है कि तमाम अरब दुनिया में जो अफराद ज़िंदगी गुजार रहे हैं उसमें सऊदी अरब में रहने वाले अफराद बेहतरीन ज़िंदगी गुजार रहे हैं और इस सिलसिले में उनका दूसरा नंबर आया है। सऊदी अरब में जो भी अफराद यहाँ पर रहते हैं वो बेहतरीन सहूलियात से फ़ायदा उठाते हैं, उनके खाने पीने की अशिया हों या उनके लिए जो दीगर फैसिलिटीज़ हों, ट्रांसपोर्टेशन, रोड्स
اور ہاسپٹل وغیرہ سے متعلق یا دیگر جو بھی قوانین کے متعلق یہاں فیسلٹیز ہیں اس کے معیار کے مطابق سعودی عرب دنیا میں بہترین ممالک میں شامل ہے، اور یہاں پر رہنے والے سعودی شہری ہوں یا غیر ملکی، وہ عرب دنیا میں بہترین زندگی گزار رہے ہیں۔ جیسا کہ آپ لوگ جانتے ہیں کہ حج کی اب آمد ہے، اگلے 1 سے 1.5 ماہ میں حج کے بارے میں باقاعدہ کارروائیاں شروع کر دی جائیں گی۔ اس تمام صورتحال کو دیکھتے ہوئے سعودی وزارت حج عمرہ نے تمام کمپنیز جو کہ حج کے سلسلے میں اقدامات کریں گی یا اس کے انتظامات میں ملوث ہوں گی، ان کے لیے ہدایات جاری کر دی ہیں کہ تمام حج کمپنیز 30 حاجیوں پر ایک کلینر لازمی فراہم کریں گی، لہٰذا 30 حاجیوں کے لیے ایک کلینر یعنی کہ صفائی ستھرائی کرنے والا ایک شخص لازمی طور پر ان کمپنیوں کو فراہم کرنا ہوگا، اور اس طرح اس عمل کے بعد دونوں مقدس شہروں میں صفائی اور صحت کے عملے کو بھی مزید بہتر بنایا جائے گا اور بہترین تربیت فراہم کر کے وہاں تعینات کیا جائے گا۔ یہ سعودی حکومت کا ایک اچھا اقدام ہے، کیونکہ اسلام بھی صفائی نصف ایمان کے بارے میں مطلع کرتا ہے۔ بہا سے ایک خبر آئی ہے کہ ایک افسوسناک واقعہ وہاں رونما ہوا ہے، جب والدین اپنے ایک 1.5 سالہ بچے کو گاڑی لاک کر کے جاتے ہوئے پچھلی سیٹ پر ہی بھول کر چلے گئے۔ یاد آنے پر جب بچے کو گاڑی سے نکالا تو اس کی حالت کافی زیادہ خراب تھی، کیونکہ موسم کافی زیادہ گرم ہو رہا ہے، اس لیے گاڑی میں آکسیجن کی کمی کی وجہ سے بچے کی حالت کافی غائر ہو گئی۔ ہسپتال ذرائع کا کہنا ہے کہ شدید گرمی اور حبس اور آکسیجن نہ ملنے کی وجہ سے بچے کو دماغی طور پر کافی اس پر اثرات ہوئے ہیں اور وہ کافی مسلسل تشویشناک حالت میں موجود ہے۔ ابتدائی طبی امداد مل جانے کے بعد اس کی حالت کافی بہتر ہے، مگر ابھی بھی ڈاکٹروں نے اسے مزید نگہداشت کے سیکشن میں رکھا گیا ہے۔ اللہ رب العزت اسے صحت دے کہ اور والدین کو اپنے بچوں کا خیال رکھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ افلج کے علاقے سے خبر آئی ہے کہ وہاں پارک کی ہوئی گاڑی جو کہ باقاعدہ گیریج کے اندر کھڑی ہوئی تھی اور اس میں اچانک آگ لگنے کی اطلاعات موصول ہوئی، جس پر دفاع مدنی نے فوری طور پر کارروائی کی اور اس گاڑی کو جلنے سے بچایا، مگر گاڑی کافی حد تک جل چکی تھی۔ اس بارے میں مزید جو اطلاعات آئی ہیں کہ پارک گاڑی جو کہ گیریج کے اندر کھڑی ہوئی تھی، اس میں آگ کیسے لگی، اس بارے میں ابتدائی جو اطلاعات ملی ہیں کہ وہاں پر کوئی بیٹری پینک گاڑی کے اندر موجود تھا، گرمی کافی زیادہ ہو چکی ہے، جس کے بعد اس گاڑی میں اچانک آگ لگ گئی اور وہ دیکھتے دیکھتے جل گئی۔ اس بارے میں محکمہ ٹریفک اور بلدیہ کے ادارے مسلسل سعودی شہری اور غیر ملکی افراد کو اس بارے میں مطلع کرتے آ رہے ہیں کہ گاڑی میں ایسی کوئی بھی چیز نہ رکھیں جس کی وجہ سے اس طرح کے واقعات پیش آئیں۔ پچھلے دنوں بھی ایک گاڑی میں اچانک موبائل چارجنگ پہ لگا ہوا تھا اور اس میں آگ بھڑک اٹھی، جس میں دیکھتے ہی دیکھتے وہ بھی گاڑی مکمل جل چکی تھی۔ سعودی عرب میں گرمی کافی زیادہ ہو چکی ہے اور آپ لوگ جانتے ہیں کہ سعودی حکومت نے خاص طور پر دوپہر میں جو غیر ملکی افراد جو بھی دھوپ میں کام کرتے ہیں یا سعودی شہری، ان پر پابندی لگائی ہے کہ وہ دھوپ میں کام نہیں کریں گے، لہٰذا اس بات سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ گرمی کی شدت میں کتنا اضافہ ہو چکا ہے۔ اور محکمہ ٹریفک تمام غیر ملکی اور سعودی شہریوں کو اس بارے میں بتاتا آیا ہے کہ اپنی گاڑی میں جو بھی پریکاشنز یعنی کہ آگ بجھانے کے جو آلات ہیں، فائر ایکسٹنگشرز، وہ لازمی موجود ہونا چاہیے، کیونکہ کسی بھی گاڑی میں اگر اس طرح کی چیزیں موجود نہیں ہوں گی تو ان گاڑیوں کو چالان کیا جائے گا۔ سعودی کسٹم اور وزارت تجارت نے اعلامیہ جاری کر کے بتایا ہے کہ ایسی تمام سگریٹ مملکت میں آنے پر پابندی ہوگی اور وہ 23 اگست سے یہ پابندی سٹارٹ کی جا رہی ہے، جن پر ٹیکس سسٹم کی کوئی مہر نہیں ہوگی۔ ایسی تمام سگریٹ مملکت میں اب نہیں لائی جا سکیں گی، لہٰذا وہ تمام غیر ملکی افراد جو کہ اپنے ممالک سے کچھ نہ کچھ پیکٹ سگریٹ کے لاتے ہیں، اب وہ اس بارے میں احتیاط کریں، کیونکہ اس طرح سے ایئرپورٹ پر انہیں کسی بھی قسم کی مشکل ہو سکتی ہے۔ ریاض ریجن کے علاقے الخرج میں وزارت تجارت کے اداروں نے کارروائی کرتے ہوئے ایک ڈیری پروڈکٹ کرنے والے ایک کارخانے کو پکڑا ہے جو کہ لوکل لیول پر دہی اور دودھ کی جو بھی مصنوعات ہیں اسے تیار کرنے میں ملوث تھا۔
سعودی عرب میں ڈیری پروڈکٹ کو تیار کرنے والی کمپنی باقاعدہ لائسنس لے کر یہ کارروائیاں کرتی ہیں، یعنی انہیں تیار کرتی ہیں۔ ایسی تمام جگہ جہاں پر اسے لوکل لیول پر تیار کیا جاتا ہے، ان کے خلاف سخت کارروائی کی جاتی ہے۔ یہ گودام تھا جس پر چھاپہ مار کارروائی کی گئی، وہاں پر تقریباً 1242 مختلف پروڈکٹ جو کہ تیار پڑی تھی مارکیٹ میں سپلائی کی جانی تھی، ان تمام پروڈکٹ کو قبضے میں لے کر ضائع کر دیا گیا ہے، کیونکہ غیر معیاری اشیاء کسی بھی صورت میں مارکیٹ میں نہیں جانی چاہیے، جو کہ وزارت صحت کے اصولوں کی سراسر خلاف ورزی ہے۔ محکمہ موسمیات نے مملکت میں موجود تمام افراد سے کہا ہے کہ مملکت کے وہ علاقے جو کہ دمام ریجن کی جانب آتے ہیں، یعنی ایسٹرن ریجن میں گرمی کافی زیادہ رہے گی، 55 ڈگری سینٹی گریڈ تک آج ٹیمپریچر جانے کی امید کی جا رہی ہے۔ اس کے علاوہ سینٹرل ریجن مکہ اور مدینہ میں ہلکا گرد و غبار رہے گا، لہٰذا شہری احتیاطی تدابیر اختیار کریں، جبکہ ساؤتھ ریجن کا جو ٹیمپریچر ہے اس میں کافی کمی ہے، وہ جہاں پر 20 سے 22 ڈگری سینٹی گریڈ رہے گا اور ہلکی بارش کی بھی امید ہے۔ دوستو، یہ تھی آج کی اہم خبریں۔ میری اس ویڈیو کو لائک لازمی کرے گا۔ السلام علیکم۔